अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करनी है आप लोगों के साथ कि एक अहम जो तफ्तीश है पुलिस की तरफ से जिसका आगाज हो चुका है। ये न्यूज ऐसी है जिसपे काफी ज्यादा जो है इस वक्त कार्रवाई की जा रही है। इसको आपने गौर से सुनना है। सबसे पहले तो आप लोगों के साथ ये न्यूज शेयर करूंगा। उसके बाद शादीशुदा बच्चों की जो वर्क परमिट्स हैं उसके बारे में कुछ अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ प्रोवाइड करूंगा। काफी दोस्तों के फैमिलीज के इस पे कमेंट आए हैं। इसको काफी अहम इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं समझता हूँ, इसको भी आपने गौर से सुनना है। स्पेन का नया सेटलमेंट प्रोग्राम जो है वो शुरू किया गया है हुकूमत की तरफ से। अब नए सेटलमेंट प्रोग्राम में आप किस तरह से अप्लाई करके स्पेन में आ सकते हैं बमाए फैमिली और यहाँ पे सेटलमेंट कर सकते हैं। काफी अहम अपडेट हैं, ये आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। पाकिस्तानियों समेत इमिग्रेंट्स ने एहतजाज किया है कैटलोनिया बार्सिलोना में। क्यों कर एहतजाज किया गया है, इसका मकसद क्या था, क्या हासिल करना चाहते थे, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन से दो लिंक्स जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जो आप क्लिक करके रीड कर सकेंगे। एक तो लिंक आपको स्पेन का जो नया सेटलमेंट प्रोग्राम शुरू किया गया है इसका लिंक नंबर 1 आपको मिल जाएगा, और लिंक नंबर 2 जो पाकिस्तानियों ने इमिग्रेंट्स के साथ मिलकर जो है वो एहतजाज किया है इसका लिंक नंबर 2 आपको मिल जाएगा, जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको ये कहना चाहूंगा कि आपने इस वीडियो की वॉइस का जो आप अमूमन तौर पे मुझे कमेंट करते हैं कुछ दोस्त, पहली बात तो यह है कि अपने खुद आप डिवाइसेस को भी चेक किया करें कि वहां पे तो मसला नहीं है। दूसरी बात यह कि मैंने आज जो है ये नई डिवाइस यूज कर रहा हूं मैक के तौर पे। आपने ये मेरी वीडियो की वॉइस के क्वालिटी के बारे में लाजमी तौर पे नीचे कमेंट करके मुझे बताना है कि ये वॉइस क्वालिटी बेहतर है या नहीं है। उसके साथ साथ आपको ये कहना चाहूंगा कि नया सेटअप जो है वो मैं अनकरीब शुरू करूंगा, सेटअप नया बाई करूंगा मैं। उसके बाद जो है वीडियो की क्वालिटी को बहुत ज्यादा इंशाल्लाह ताला इंप्रूव करूंगा और कोई बेहतरी लाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले तो बात करते हैं कि एक अहम जो पुलिस तफ्तीश है वो शुरू हो चुकी है। इसका जो बहुत बड़ा अमल दखल है उसमें ऐसा लग रहा है कि लिंक हमारी कम्युनिटी के साथ भी जुड़ते हैं। असल में ये कैटलोनिया में एक बड़े पैमाने पे इन्वेस्टिगेशन शुरू होने जा रही है और काफी इलाकों में जो है वो ये इन्वेस्टिगेशन होने के बाद जो है वहां पे कुछ गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई हैं। ये मामला कुछ इस तरह का जिससे ऐसा लग रहा है कि इसमें लाजमी तौर पे पाकिस्तानी ग्रोह भी शामिल होंगे या हमारी कम्युनिटी के लोग भी शामिल हो सकते हैं। ये असल में इन्वेस्टिगेशन जो है मौसस कर रही है जो कि क्रिमिनल पुलिस है कैटलोनिया की। ये जो इन्वेस्टिगेशन है ये उन लोगों के खिलाफ हो रही है जो कि बाहर के लोगों को यहाँ पे बुलवाते हैं, यहाँ पे उनकी जाली पतरोना में तो करवाते हैं, जो है वो निकलवाते हैं, स्टोरी को बनवाते हैं उनके इन्फॉर्म में या इस तरह के सारे मामला। इवन उनको लैंग्वेज सर्टिफिकेट भी जाली बनवा के देते हैं या बनाते हैं और बाद में उनके पेपर जो है वो इनपुट करने की इस तरह एरिया में कोशिश करते हैं। ये वो मामला है जिसपे अब पुलिस जो है वो तफ्तीश कर रही है। असल में क्या हुआ था थोड़ा सा मैं इसका आपको पसे मंजर बताता चलूं। अभी रिसेंटली जैसे हाइप क्रिएट हुई कि स्पेन में पेपर मिलना शुरू हुए हैं और स्पेन में इमिग्रेशन ओपन होने जा रही है। स्पेन में 5 मुख्तलिफ तरह के प्रोग्राम है जिसमें आप लीगल हो सकते हैं। पुर्तगाल में सख्ती हुई क्योंकि राइट विंग पार्टी आई। इटली में सख्ती हुई क्योंकि वहां पे भी राइट विंग पार्टी आई। तो वहां के जर्मनी के, फ्रांस के, बाकी शेंजन स्टेट्स के जो इलीगल इमिग्रेंट्स थे वो तमाम ने रुख किया स्पेन का कि यहाँ पे पेपर मिलना शुरू हो चुके हैं या यहाँ पे इमिग्रेशन जो है वो आसान हो चुकी है। तो उस सिलसिले में यहाँ पे जब आए तो यहाँ पे एजेंट माफिया पहले ही उनका इंतजार कर रही थी, तो वो जल्दी में थे, उनके पास पैसा तो था लगाने के लिए। तो उनको इस तरह के एजेंट माफिया ने घेरा और उनको यहां तक करवाया कि उनको जाली सर्टिफिकेट तमाम चीजें जाली दिलवाने के बाद उनके केसेस इनपुट किए। ना उनको पेपर उनके मिलने हैं बल्कि उनसे जो है वो एडवांस में जो पैसे लिए और ज्यादा पैसे निकलवाने की कोशिश की, वो भी उनके जाते रहे। इसके साथ साथ उन पे केस भी बने। वो एजेंट माफिया जो है वो काफी उनमें से मफरूर हो चुके हैं, काफी पकड़े जा चुके हैं, काफी छापे मारे जा रहे हैं। खास तौर पे जो टारगेट है वो पदरोन जो जाली करवाने का सिलसिला है। इसके साथ साथ जो पदरोन के सर्टिफिकेट जाली और बाकी चीजें जो जाली
ملی ہیں ان لوگوں سے، اور اس کے بعد تفتیش کرنے سے جو لوگ جو ہیں اس میں ملوث پائے گئے ہیں، وہ گھیرا جو ہے وہ اضافی بڑا کیا جا رہا ہے تاکہ مزید گروہ اور مزید لوگوں کو ایسوں کو پکڑا جائے۔ تو دوستو اس میں بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، نہ صرف وہ جو کرواتے ہیں، وہ جو اس طرح کی کسی بھی ایکٹیویٹی میں شامل ہیں، وہ خاص طور پہ بہت زیادہ احتیاط کریں۔ اب دوستو یہاں پہ ایک چیز اور بتانا چاہوں گا جو میں مین یہاں پہ کھل کے نہیں پہلے بتا سکا، وہ یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ جو لوگ اٹیچ ہوتے ہیں وہ بھی اس میں پس جاتے ہیں۔ یا بھی بہت زیادہ واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ ایسے گھروں میں وہ معصوم لوگ جو اپنے کام سے کام رکھتے تھے، جب چھاپے پڑے ہیں تو ان کو بھی پکڑا گیا ساتھ، اور ان پہ بھی کیسز ہوئے۔ تو اس وجہ سے جب آپ کسی گھر میں رہتے ہیں ان نون لوگوں کے درمیان، تو لازمی طور پہ تھوڑی سی خبر گیری رکھیں گے، وہ کیا کرتے ہیں، کیا ان کے بزنس ہیں، کیا کاروبار ہیں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ بالکل بھی نہ رہیں جو مشکوک ہیں یا جن کی مشکوک ایکٹیویٹیز ہیں، کیونکہ جب بھی پکڑے جاتے ہیں تو وہ بھی ساتھ پکڑے جاتے ہیں، اور قانون یہی سمجھتا ہے کہ یہ تمام ایک گینگ ہے جو ایک جگہ پہ رہ رہے ہیں، اور یہ تمام کے تمام یہی کام کرتے ہیں۔ اب دوستوں بات کریں گے شادی شدہ بچوں کے ورک پرمٹس کے بارے میں۔ پاکستان سے بھی کچھ فیملیز نے، کچھ لوگوں نے کمنٹ کیے ہیں، اور یہاں سے بھی کچھ دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں۔ دوستو یہاں پہ جو میں آپ کو کمنٹ کا وہاں پہ آنسر نہیں دے رہا ہوتا تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ یا ریسنٹلی میں نے اس پہ ویڈیو بنائی ہے یا قریب انشاءاللہ تعالی اس پہ ویڈیو بناؤں گا۔ شادی شدہ بچوں کی جو ورک پرمٹس ہیں یہ یاد رکھنے ہیں کہ جو والدین یہاں پہ ہیں اسپین میں، ان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ان کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہو۔ اگر ان کے پاس پرماننٹ ریزیڈنسی کارڈ ہے اور ان کے فیملی کے بچے جو ہیں اوور ایج ہونے کی وجہ سے وہاں پہ رہ گئے ہیں، بے شک ان کی شادی ہو چکی ہے، ان کے آگے بچے ہو چکے ہیں، آپ پھر بھی ان کو بلوا سکتے ہیں۔ صرف اور صرف پہلی مرتبہ آپ کا بیٹا یا بیٹی ہی یہاں پہ ورک پرمٹ پہ آئیں گے، وہ پھر یہاں پہ کام کریں گے۔ جس طرح آپ نے اپنی فیملی بلوائی ہے وہ پھر بعد میں اسی طرح اپنی فیملی کو بلوائیں گے۔ پہلی دفعہ جو ہے وہ آپ تمام فیملی کے ممبران کو نہیں بلوا سکتے۔ فار ایگزامپل ایک بندہ، اس کی وہاں پہ بیٹی ہے اور بیٹی کے آگے 3 بچے ہیں، وہ شادی شدہ ہے، اب باپ اور باقی فیملی سارے یہاں پہ آ چکے ہیں، اب وہ اپنی بیٹی کو بھی یہاں پہ بلوانا چاہتے ہیں۔ بیٹی وہاں پہ شادی شدہ ہے، بچوں والی ہے، اپنے گھر میں رہتی ہے، اب آپ اس کو کس طرح بلوا سکتے ہیں؟ آپ نے اس کے لیے ورک پرمٹ ارینج کرنا ہے، اور وہاں پہ وہی تمام پروسیس اپناتے ہوئے زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ آپ کا ڈی این اے ٹیسٹ ہوگا بیٹی کا اور باپ کا جو بلوا رہا ہے، اور اس کے بعد وہ خود جو ہے وہ یہاں پہ آئے گی ورک پرمٹ پہ۔ پہلی مرتبہ وہ اپنے بچوں کو اور خاوند کو نہیں لے کے آ سکتی، وہ یہاں پہ آئے گی، کام کرے گی، یہاں پہ 1 سال کا تقریباً جو ہے اپراکسیمیٹلی پہلا رہتا ڈکلیئر کروائے گی، اس کے بعد جو اپنی فیملی کو اپلائی کرے گی، یعنی کہ اپنے خاوند کو اور بچوں کو، اور یہاں پہ ان کو بلوا سکے گی۔ یہ طریقہ کار ہے، اس پہ تمام لوگ جو ہیں فائدہ اٹھا سکتے ہیں جن کے وہاں پہ بچے ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کنوارا ہو، اس کی آگے شادی نہ ہوئی ہو، یا اس طرح کا کوئی بھی معاملہ نہیں ہے۔ اس سے آپ لازمی طور پہ فائدہ اٹھائیں، جو فیملی کے ممبران آپ کے پیچھے رہ گئے ہیں ان کو بلوانے کی کوشش کریں۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اسپین کا نیا جو سیٹلمنٹ پروگرام ہے وہ شروع ہو چکا ہے، حکومت نے اس کی اناؤنسمنٹ کر دی ہے۔ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ نامڈ ویزا اسکیم شیئر کی تھی، اور اس پہ میں نے اسپیسیفک ایک ویڈیو بھی بنائی تھی جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی، آپ نے اس کو دیکھا تھا، اور کافی دوستوں کے اس پہ کمنٹ آئے تھے، میں نے اس پہ جو ہے کمنٹس کے جواب بھی دیے تھے۔ اسی طرح کا ایک پروگرام جو ہے ایک حکومت کا نیا جو ہے وہ لانچ کر دیا گیا ہے۔ یہ پروگرام ہے تیلے ترباخو۔ تیلے ترباخو مطلب یہ بھی آن لائن جو آپ مختلف کمپنیز کے ساتھ کام کرتے ہیں، جیسے آپ نے سنا ہوگا فری لانسنگ وغیرہ آپ کرتے ہیں، اور پوری انٹرنیشنل مارکیٹ میں آپ کلائنٹس کو ڈھونڈتے ہیں، ان کا کام کرتے ہیں، اس پہ آپ معاوضہ لیتے ہیں ان کو۔ اگر تو آپ کا پر منتھ معاوضہ 2400 یورو یا اس سے زیادہ ہے تو آپ اسپین کی اسکیم کے لیے ایلیجیبل ہیں۔ وقت کم ہونے کی وجہ سے میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، آپ لوگوں کے لیے نیچے لنک لے کے آیا ہوں، لنک نمبر 1، اس کو کلک کریں گے تو تمام انفارمیشن آپ کو مل جائے گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پاکستانیوں سمیت امیگرینٹس کا جو احتجاج ہوا بارسلونا میں وہ کیوں کر ہوا ہے۔ اصل میں پاکستانیوں کا اور امیگرینٹس کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ آپ لوگ یہ جو سیتا سسٹم ہے اس کو آسان بنائیں، جو اس میں مافیا ملوث ہے وہ آپ سے کیوں کنٹرول نہیں ہو رہے۔ کبھی موسس، کبھی نیشنل پولیس، کبھی کوئی ادارہ کوئی ادارہ جو ہے وہ تفتیش کرتا ہے، کچھ گروہ کو پکڑتا ہے، دوبارہ سے وہی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ اصل میں یہ جو سلسلہ ہے یہ ملک کے اندر نہیں ہے، ملک سے باہر گینگ مافیا بیٹھی ہے جو کہ انٹرنیٹ پہ اس طرح کے رپورٹ لگا کے تمام سیٹاس کو بک کر لیتے ہیں اور بعد میں اس کو اپنی منہ مانگی قیمت سے بیچتے ہیں۔ اس وقت جو مارکیٹ ریٹ ہے
وہ 30 یورو سے لے کے 100 200 300 یورو تک بھی سیتا جو ہے وہ سیل کیا جا رہا ہے۔ اس پہ احتجاج کیا گیا اور حکومت نے کہا ہے کہ موسس اس کو بہت سیریسلی اس پہ انویسٹیگیٹ کرے گی اور جو مجرم ہے ان کو پکڑنے کی 100% کوشش کرے گی، اور آنے والے وقت میں سیتا کو بہتر کرنے کی 100% کوشش کی جائے گی۔ اب دیکھتے ہیں اس کے ریزلٹس کیا آتے ہیں۔ لنک نیچے موجود ہے، لنک نمبر 2، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔